مکمل ہڑتال اور احتجاجی مظاہروں کے بیچ درگام پلوامہ جھڑپ میں جان بحق ہوئے حزب کے کمانڈر سمیر ٹائیگر اور اس کے ساتھی کو اسلام و آزادی کے حق میں فلک شگاف نعروں کے بیچ اپنے آبائی علاقوں میں ہزاروں لوگوں کی موجودگی کے بیچ سپرد خاک کیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلے، معروف اور انتہائی مطلوب حزب کمانڈر سمیر ٹائیگر کی جنازے ایک کے بعد ایک ہوتے چلے گئے اور پورے علاقے میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے جنازوں میں شرکت کی۔ اس دوران ایک مرتبہ پھر جنگجوؤں نے جلوس جنازوں میں نمودار ہو کر جان بحق ہوئے ساتھی سمیر ٹائیگر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہوا میں گولیاں چلائی اور ان کو سلامی دی۔ آئیے دیکھتے ہیں ویلی آن لائن کی یہ رپورٹ۔